میں اس ملک کا وزیر اعظم ہوتا اور میں نے یہ چیز میرے سامنے آئی ہوتی کیسے تو میں وہاں سے 2008 کے بعد جتنے بھی یہاں پہ ہمارے چیئرمین رہے ہیں سی ڈی اے رہے ہیں یا ممبرز رہے ہیں نا ان کے خلاف کرمنل ان کے کیسز کر کے ان کو پروسیکیوشن ہونی چاہیے موجودہ جو بیٹھے ہوئے ہیں ان کے بھی ہونی چاہیے کیونکہ کس نے نہیں کیا اس سے کرمنل ایلیمنٹ نہیں ہو سکتا کہ انہوں نے جو ایمرجنسی ڈیزاسٹر مینجمنٹ عامر صاحب کھڑی کی اس پہ خرچہ کیا انہوں نے یہاں پہ آ کے کچھ 3.5 کروڑ روپیہ 2008 کی بات بتا رہا ہوں لوگ بھرتی کیا گیا سر اور بھرتی والے لوگ جو تھے ان کو فارن ٹریننگ کروائی گئی فارنر آئے اس ملک میں انہوں نے آ کے ٹریننگ کروائی کہ آپ نے فائر فائٹنگ کرنی کیسے ہے آ گئے ٹریننگ ہو گئی بندے لگ گئے اور ایک ایک بندے کو یہاں پہ 40,000 روپے پہ انہوں نے نوکری دی 63 امپلائیز تھے جن کا کام یہی تھا ڈیزاسٹر کرنے فائر فائٹنگ وغیرہ مینجمنٹ انہوں نے کیا کام کیا ہمارے زکوٹا جنہوں نے ہمارے ڈی ایم جی ہماری کلاس بیٹھی ہے اب ہمارے ٹھیکیدار صاحب ہمارا سی ڈی اے چلا رہے ہیں اور ممبرز بیٹھے ہیں اچھا ویسے یہ صرف ڈی ایم جی والے لوگ بھی نہیں تھے یہ وہاں سے بھی آئے تھے ادھر فوج سے بھی ریٹائر بریگیڈ رہے تھے جو چلا رہے تھے انہوں نے جناب ان تمام کو اٹھا کے ان کو ٹرانسفر کر لیا کسی اور جگہ پہ عامر صاحب جن کو ٹریننگ دی تھی فارن کوالیفائڈ لوگوں نے انہوں فائر فائٹنگ کرنی ہے ڈیزاسٹر مینجمنٹ کرنی ہے ان کو کیا ٹرانسفر ان کی جگہ بندے بھی نہیں رکھے ان کو بھیج دیا کسی اور جگہوں پہ گھر میں کسی کو مالی لگا دیا ہوگا اکثر لوگ جو ہیں یہاں پہ کام نہیں کر رہے مالی کا کام جو ہے اٹھا کے اس کو کلرک لگا دے کیونکہ سنا یہ یونین اتنی اسٹرانگ ہے یہاں پہ وہ کسی کو نہیں چلنے دیتے یہاں پہ جو چیئرمین آ جائے کوئی ممبر آ جائے جب تک یونین کی مرضی کے بغیر یہاں پتا نہیں ہلتا تھا اور بتایا جاتا ہے مالی جو ہے مالی کو بھی یونین نے اٹھا کے وہ لگوایا کلرک لگوایا ہوا ہے اور کوئی صفائی کرنے کے لیے آپ کو اسلام آباد میں کوئی صفائی کا نظر نہیں آتا یہ سب سے بڑا مافیا جو یہاں پہ بنا ہے صفائی کا اس کا بڑا اسکینڈل کوئی ایک سر پھرا آ بھی جائے اس کو یہاں پہ کام نہیں کرنے دیتے عامر صاحب وہ یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے جتنے یہ آپ کے آلات تھے سر 36 کروڑ کے مجھے بتا رہے تھے ہمارے رانا اشرف صاحب جو اس کو بیٹھے کام کر رہے تھے 36 کروڑ کے انہوں نے آلات لیے ان کے فائر فائٹنگ آلات ہی چوری ہو گئے سر 36 کروڑ کے آلات اور چوری ان کی گاڑی میں سے چوری ہوئے ہیں اب آپ کو سمجھ آ جانی چاہیے کہ جن کو فارن لوگوں نے ٹریننگ دی ان کو انہوں نے اٹھا کے کسی اور سائٹ پہ انہوں نے ٹرانسفر کیا یہ کرمنل آپ ایلیمنٹ دیکھیں آپ کا سی ڈی اے بازار جلا سر یہاں پہ سینکڑوں بےچارے لوگ یہ رول گئے یہاں سے 5 منٹ کی ڈرائیو نہیں بنتی آپ کے سی ڈی اے آفس سے آپ کے سی ڈی اے بازار تک وہ جل گیا ایک بھی آگ نہیں بجھا سکے ایک ایک چیز جلی ابھی آپ عوامی مرکز میں کیا ہوا سر یہ دیکھیں 5 منٹ کی آپ کی ڈرائیو نہیں بنتی پورے کا پورا عوامی مرکز جل گیا لوگ وہاں چھلانگے لگا کے نیچے مار رہے تھے ان کے پاس میٹرس ان کے پاس نہیں ہے ان کے پاس ریسکیو کا کوئی ان کے پاس طریقہ کار نہیں ہے کوئی نہیں ہے اور 2 سالوں میں سی ڈی اے نے یہاں 55 ارب روپیہ لگا دیا ہے اپنے پلاٹ بیچ رہے ہیں سر یہاں پہ کمرشل پلاٹ بیچ رہے ہیں ریزیڈینشیل پلاٹ بیچ رہے ہیں اپنی تنخواہیں کھا رہے ہیں شہر گندا سے گندا ہو چکا ہے اس کو سمجھ لیا گیا ہے کہ سی ڈی اے کا کام 20-22 ہزار بندہ ہے یہ بریگیڈ ہے یہ پوری فورس ہے کسی ملک کی ایک اچھی خاصی فورس ہے جو سی ڈی اے پہ یہاں بیٹھی ہوئی ہے حالتیں یہ دیکھ لیں کہ انہوں نے بیٹھ کے کہ اس پہ سی ڈی اے جو ڈیزاسٹر سینٹر بنایا تھا جن لوگوں کو ٹرین کیا گیا تھا 63 لوگوں کو ان کو اٹھا کے کسی اور جگہ بھیج دیا گیا اور پیچھے کے پیچھے جگہ خالی پڑی ہوئی ہے تو اگر خاقان عباسی صاحب تک ہماری آواز پہنچے یہ رپورٹ منگوائیں اور 2008 کے بعد جن لوگوں نے ان کو وہاں سے ٹرانسفر کیا جنہوں نے چیزیں چوری کروائی پٹ دیم آن ٹرائل کچھ کہیں سے تو شروع کریں تھوڑا سا یہ لوگ مار گئے 2 بچے وہاں سے اوپر سے چھلانگے لگائی ہیں آپ کے پاس یہ سسٹم نہیں ہے کہ 8 آپ کی 11 گھنٹے آگ لگی رہی ہے کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ دوپہر کے بعد کچھ لوگ ہیں ماسک پہنے ہوئے تھے اندر گئے آگ بجھ گئی تھی وہ واپس گئے اس کے بعد پھر دوبارہ آگ لگ گئی اور اس پہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے وہاں سیٹرڈے اور اس کو سنڈے کا دن کیونکہ لوگ آتے نہیں ہیں کم ہوتے ہیں تو جو باتیں ہو رہی ہیں ریکارڈ جلانے والی وہ بھی کہیں نہ کہیں پہ آ رہی ہیں بارہ سیڑھیوں کو داد دیں سر 2 سالوں میں 55 ارب روپیہ خرچ کرنے کے بعد بھی یہ اسلام آباد میں شہریوں کو زندگی نہیں بچا سکتا بالکل یہ جس